सवाल: किस नबी की ताकत उनके बालों में थी? जवाब: हजरत शमून अलैहिस्सलाम। सवाल: नीम रूहानी मखलूक किसको कहते हैं? जवाब: ख्वाजा सरा। सवाल: वो कौन सा रुकन इस्लाम है जिसके नाम पर एक सूरत भी है? जवाब: हज। सवाल: मक्खी के पेट से कौन सी ग़िज़ा निकलती है? जवाब: शहद। सवाल: सोने से पहले आधा गिलास पानी पीना किस बीमारी से बचाता है? जवाब: हार्ट अटैक और ब्रेन स्ट्रोक। सवाल: किस सूरत को 10 बार पढ़ने से पूरे कुरान का सवाब मिलता है? जवाब: सूरह इखलास। सवाल: जिस्म का कौन सा हिस्सा धोने से जल्द नींद आती है? जवाब: पाँव। सवाल: हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहली गैबी आवाज क्या सुनाई दी थी? ए मोहम्मद। जवाब: ए मोहम्मद, अपने सुतुर को ढांप। सवाल: जिस्म के फासद मादों को निकालने के लिए क्या खाना चाहिए? जवाब: प्याज। सवाल: कौन सा तेल जादू के इलाज में मुअस्सर समझा जाता है? जवाब: जैतून का तेल। सवाल: कुरान की किस मंजिल में सबसे ज्यादा सूरतें हैं? जवाब: 7वीं मंजिल। सवाल: शदीद गर्मी में कौन सा रंग नुकसानदेह है? जवाब: काला रंग। सवाल: जुमे में आज़ान अव्वल का इजाफा किसने किया? जवाब: हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु ने। सवाल: कौन सी नमाज मर्द पर फर्ज है, औरत पर नहीं? जवाब: जनाजा। सवाल: कौन सा पुल है जिससे बदबू आती है? जवाब: लाश का फूल। सवाल: किस नबी ने हवा में नमाज पढ़ी? जवाब: हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल: दुनिया का सबसे खतरनाक पहाड़? जवाब: अन्नपूर्णा। सवाल: हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु का हुलिया कैसा था? जवाब: सामोला रंग, तवील, लागिर जिस्म, घने खमदार बाल। सवाल: कौन सा रंग किस्मत में रुकावट समझा जाता है? जवाब: काला रंग। सवाल: हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बिन्यामीन के हाथ क्या भेजा था? जवाब: अपना करता। सवाल: साबिर मर्द खाने में कौन सी चीज पसंद करता है? जवाब: मीठा। सवाल: हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने किस बेटे को
جانشین بنایا؟ جواب حضرت شیس علیہ السلام۔ سوال اکیلے کھانا کھانے والا مرد کیسا ہوتا ہے؟ جواب سخت مزاج۔ سوال لات کا بت کس صحابی نے توڑا؟ جواب حضرت سعد بن رضی اللہ عنہ۔ سوال پورے چاند کی رات کو اماواس کیوں نہیں کہتے؟ جواب کیونکہ اماواس اندھیری رات ہوتی ہے۔ سوال قرآن میں ام الخبائث کسے کہا گیا؟ جواب شراب۔ سوال سب سے بڑا خوف کون سا ہے؟ جواب ناکامی کا خوف۔ سوال کیا کسی مسلمان کو کافر کہنے والے کو کافر بنا دیتا ہے؟ جواب جی ہاں، اگر وجہ نہ ہو۔ سوال کون سی مخلوق اپنی زندگی کا 70% وقت سوتی ہے؟ جواب بلی۔ سوال رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ کا نکاح حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے کیوں کیا؟ جواب وحی کے حکم سے۔ سوال نہانے سے پہلے پانی میں لیمو ڈالنے کا فائدہ؟ جواب جسم خوشبودار ہو جاتا ہے، پرفیوم کی ضرورت نہیں۔ سوال حضرت لوط علیہ السلام کے گھر خوبصورت لڑکیوں کی خبر کس نے دی؟ جواب ان کی بیوی نے۔ سوال انسانوں میں کتنے بلڈ گروپس ہیں؟ جواب 4۔ سوال جہنم کی آگ جسم کے کس حصے کو نہیں چھوئے گی؟ جواب سجدے کی نشان والی پیشانی۔ سوال اونٹنی کے دودھ سے دہی کیوں نہیں بنتا؟ جواب اس میں گائے یا بکری کا دودھ ملائیں تو بنتا ہے۔ سوال نماز میں جمائی روکنے کا طریقہ؟ جواب زبان کو تالوں سے لگائے۔ سوال بچوں کی تربیت کس پر لازم ہے؟ جواب ماں باپ دونوں پر۔ سوال کیا شوہر کو بیوی پر ظلم کی اجازت ہے؟ جواب نہیں۔ سوال کسی کو کھانا کھلانا کیا بنتا ہے؟ جواب صدقہ۔ سوال بیوی کو شوہر کی کمائی سے خرچ کا حق ہے؟ جواب جی ہاں۔ سوال اولاد اللہ کی طرف سے کیا ہے؟ جواب آزمائش اور نعمت۔ سوال اولاد پر خرچ کرنا کیا ہے؟ جواب صدقہ۔ سوال کائنات کا مالک کون ہے؟ جواب اللہ تعالی۔
सवाल है, कौन सी चीज कड़वी मगर नतीजा मीठा? जवाब सब्र है। सवाल है, दुआ की कबूलियत में रुकावट है? जवाब हराम कमाई और नापाक लिबास। सवाल है, बेहतरीन रिज्क कौन सा है? जवाब हाथ की कमाई। सवाल है, कौन सा फल याददाश्त तेज करता है? जवाब इंजीर। सवाल है, मुर्दा इंसान कौन है? जवाब जिंदा हो मगर ईमान व नेकी से खाली। सवाल है, कौन सी चीज भूख बढ़ाती है? जवाब काली मिर्च, जीरा, अदरक। सवाल है, बाल सफेद क्यों होते हैं? जवाब तनाव, नींद की कमी, खून की कमी से। सवाल है, जादू और नजर बद से हिफाजत की आयत? जवाब आयतुल कुर्सी। सवाल है, मुर्दा भाई का गोश्त खाना किसकी मिसाल है? जवाब गीबत। सवाल है, कौन सा अमल गुनाहों की ढाल? जवाब रोजा। सवाल है, नजर की हिफाजत और पाक दामनी कैसे? जवाब निकाह से। सवाल है, जुल्म की सजा कहाँ मिलती है? जवाब दुनिया और आखिरत में। सवाल है, फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को किस दिन सजदा किया? जवाब जुमे के दिन। सवाल है, जन्नत के दरवाजे किस औरत के लिए खुलेंगे? जवाब फर्मा बरदार बीवी के लिए। सवाल है, जिस्म का कौन सा हिस्सा सबसे ज्यादा झूठ बोलता है? जवाब जबान। सवाल है, कौन सी कौम पहाड़ों में कैद है? जवाब याजूज माजूज। सवाल है, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जमीन पर कब उतारा गया? जवाब जुमे के दिन। सवाल है, कुरान में नाम आने वाले वाहिद साहबी? जवाब हजरत ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु। सवाल है, क्या मियाँ बीवी एक दूसरे को ज़कात दे सकते हैं? जवाब नहीं। सवाल है, बच्चों का कद किससे वरासत में मिलता है? जवाब बाप से। सवाल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दो प्यालों का नाम? जवाब अयर और आयान। सवाल है, किस जगह पेशाब करने से गुर्बत आती है? जवाब दरख्त के नीचे। सवाल है, दीन के मुकम्मिल होने का ऐलान कहाँ हुआ?
جواب سورہ مائدہ آیت نمبر 3۔ سوال ہے چاندنی کا نیند پر اثر۔ جواب نیند ہلکی ہو جاتی ہے۔ سوال ہے جنگ خندق کو جنگ احزاب کیوں کہتے ہیں؟ جواب کئی لشکروں نے حملہ کیا تھا۔ سوال کون سا پھول ہاتھ سے توڑا نہیں جا سکتا؟ جواب کاڈو کا پھول۔ سوال ہے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے دور میں آیت نشانی کیا لگائی گئی؟ جواب 5 کا نشان۔ سوال ہے شیطان اپنا تخت پانی پر کیوں لگاتا ہے؟ جواب تقلید میں اللہ کے عرش کے مشابہ۔ سوال ہے کس دور میں جزیرہ عرب یہودیوں سے خالی ہوا؟ جواب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے دور میں۔ سوال ہے وہ کون سی چیز ہے جسے کوئی توڑ نہیں سکتا؟ جواب سایہ۔ سوال ہے اذان ہوتے وقت باتھ روم میں جانے سے انسان کس بیماری کا شکار ہوتا ہے؟ جواب وسوسے کی بیماری۔ سوال ہے وہ کون سے نبی تھے جن کو فرشتوں نے غسل دیا؟ جواب حضرت آدم علیہ السلام۔ سوال ہے جس کے دل میں ایمان ہوتا ہے شیطان اسے کس وقت نیند دلاتا ہے؟ جواب نماز یا قرآن پڑھتے وقت۔ سوال ہے قرآن مجید کی کنجی کس کو کہتے ہیں؟ جواب بسم اللہ۔ سوال ہے کون سی سبزی کھانے سے آنکھوں کی روشنی تیز ہو جاتی ہے؟ جواب ٹماٹر۔ سوال ہے گنبد خضرا کا سبز رنگ سے پہلے کون سا رنگ تھا؟ جواب نیلا۔ سوال ہے کون سی چیز گھر میں ہو تو لوگ بیمار اور پریشان رہتے ہیں؟ جواب غصے کرنے والا افراد۔ سوال ہے کون سے نبی جنت میں ٹہلنے گئے اور واپس نہیں آئے؟ جواب حضرت ادریس علیہ السلام۔ سوال ہے بار بار پیشاب آنا کس بیماری کی علامت ہے؟ جواب وہم کی بیماری۔ سوال ہے جنگ احزاب کن کے درمیان لڑی گئی؟ جواب آخری خلیفہ مروان اور عباسی لشکر۔ سوال ہے کون سا عمل کرنے سے مال دگنا ہو جاتا ہے؟ جواب اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے۔ سوال ہے قادسیہ کا پہلا مارکا کن کے درمیان تھا؟ جواب عرب مسلمان اور ساسانی۔ سوال ہے میاں بیوی کی ختم شدہ محبت کیسے بڑھتی ہے؟ جواب ایک ساتھ کھانا کھانے سے۔ سوال ہے سورہ کاف قرآن میں کتنے نمبر پر ہے؟ جواب 50ویں۔ سوال ہے زیادہ چائے
پینے سے کون سی بیماری ہوتی ہے؟ جواب جوڑوں کا درد۔ سوال گھر کا کون سا کام کرتے وقت دعا لازمی قبول ہوتی ہے؟ جواب کھانا پکاتے وقت۔ سوال کون سا رنگ زیادہ سکون دیتا ہے؟ جواب سبز رنگ۔ سوال کون سے جنات انسان سے دور رہتے ہیں؟ جواب نیک جنات۔ سوال غذاؤں کی ماں کس چیز کو کہتے ہیں؟ جواب شہد۔